بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، جو سچا مسلمان ہوتا ہے وہ کسی حال میں بھی نماز کو نہیں چھوڑتا، اپنی نماز کو قضا نہیں ہونے دیتا۔ آج ہم اپنے دوستوں کے ساتھ ایسی ہی ایک ویڈیو شیئر کر رہے ہیں۔ آپ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں کہ ایک شخص، اور یہ بزرگ شخص، جہاز میں بیٹھا نماز ادا کر رہا ہے۔ آپ جانتے ہیں یہ شخص کون ہے؟ یہ ایک بڑی شخصیت ہے۔ اس کا نام ڈاکٹر فاروق عبداللہ ہے۔ کبھی انٹرنیٹ پہ جا کے سرچ کریے گا کہ ڈاکٹر فاروق عبداللہ کون ہے، لیکن یہ اتنی بڑی پوسٹ پر ہونے کے باوجود اپنی نماز کو ترک نہیں کرتا۔ دوستو، ڈاکٹر فاروق عبداللہ کا تعلق پاکستان سے نہیں، یہ آپ انٹرنیٹ پہ دیکھ سکتے ہیں کہ اس شخص کا تعلق کس جگہ سے ہے، لیکن یہ ایک سچا مسلمان ہے۔ نماز کا وقت چاہے جہاز میں آئے یا گاڑی میں آئے، یہ اپنی نماز پابندی سے پڑھتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بھی نماز کی پابندی کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائے۔ اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔